अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं कासिम अली। डबल ए इंटरनेशनल पब्लिकेशन में आपको खुशामदीद कहता हूं। डबल ए इंटरनेशनल पब्लिकेशन के नए सेशन 2024-25 के लिए तरतीब दी गई साल अव्वल की किताब उर्दू के हिस्सा 2 में हम सबक नंबर 1 यानी हम्द की पढ़ते हैं। वो देखते हैं कि शायद उसमें किन किन बातों का तज़किरा किया है, जिक्र किया है। तो चलते हैं अपने सबक की तरफ यानी हम्द की तरफ। इस नज़म को पढ़कर जो तुलबा हैं वो किन किन सलाहियतों से जो है वो हमकिनार होंगे, यानी उनकी सलाहियतें आ जाएंगी, यानी इससे इनको पढ़कर जो है वो हम आबाद अल्फाज की उनकी पहचान आ जाएगी। जुमलों में जो इसम क्या होता है, फ़ेल क्या होता है, मफ़ऊल क्या होता है और जुमला बनाया कैसे जाता है उसकी समझ आ जाएगी। उसके बाद जो है मुख्तलिफ जो है उन्वानात पर लिखे हुए असबाब को तलाश करके पढ़ने के काबिल हो जाएंगे, उनके हिज्जे दुरुस्त हो जाएंगे और उनमें पढ़ने की सलाहियत भी आ सकती है। इसी तरह चूँकि जब सुना जाता है पहले जो हमारी जो है तरतीब जो दिया जाता है यानी सुनना, बोलना, फिर पढ़ना और उसके बाद जो है हमारा जो है वो चौथा जो है पिलर जो हमारा है वो तालीम का वो है लिखने का। तो इसमें बच्चे जो है वो सवाल कर भी सकते हैं, सवाल पूछ भी सकते हैं और इनमें हम आवाज़ अल्फाज कौन कौन से होते हैं और तरतीब जो है वो जुमला क्या है, किस तरह होता है। तो चलते हैं हम सबक को पढ़ते हैं हम्द को और देखते हैं कि इसमें शायर ने किन बातों का जिक्र किया है। ये सारी खुदाई खुदा ने बनाई, ज़मीं आसमां सब, ये दुनिया जहां सब, ये पूरी कायनात पूरा जहां जो है अल्लाह ताला ने बनाया है। ये जो हम नीरगू आसमान को देख रहे हैं, ये पहाड़ जो देख रहे हैं, ये दरिया जो बहते हुए देखते हैं, जिन सब्ज़ार जो हमारी नज़रों के सामने होते हैं जिनको हम देखते हैं, ये बागात जिनमें हरे जो मुख्तलिफ रंगों के जो है फूल खिले होते हैं, ये सारी हर चीज़ को खुद हम इंसान को भी ये जानदार, ये नबातात, ये हैवानात वगैरह हर एक चीज़ अल्लाह ताला ने तख्लीक की है, वही इनको बनाने वाला है, वही इनको पैदा करने वाला है। दरख्त और पौधे, ये नहर और चश्मे, पहाड़ और दरिया, ये बाग और सहरा, जैसे कि पहले हमने भी बात की कि अल्लाह ताला ने पूरी कायनात की हर एक चीज़ को जो है पैदा करने वाला है, वही खालिक मुतलक है, वही उसके अलावा कोई दूसरा जो है खालिक नहीं है। ये सूरज चमकता, ये बादल लपकता, ये चाँद और तारे, ये फल फूल सारे, यानी सूरज ये चमक रहा है जो अपनी रोशनी से पूरी दुनिया को जो है रोशन कर देता है, यहाँ तक कि ज़रा ज़रा जो है वो चमक जाता है। ये हवा के दोष पर उड़ते हुए आसमानों पर बादल जो है ये भी अल्लाह ताला ने बनाए हैं जो मींह बरसाने का जो है वो बायस बनते हैं। इसी तरह रात को आसमान की जो है वो स्याह चादर के ऊपर चमकते हुए तारे भी अल्लाह ताला ने बनाए हैं, जो चाँद रोशन होता है उसको भी अल्लाह ताला ने बनाए हैं। ये फल, ये फूल, ये हर एक चीज़ जो है बागों में जो फूल खिले होते हैं, दरख्तों पे जो फल होते हैं जिनको हम जो है इस्तेमाल करते हैं, जो हमारी सेहत के लिए बहुत ज़रूरी हैं, हर एक चीज़ ये नेमतें हैं जो अल्लाह ताला ने जो है वो पैदा की हैं, जो इंसान की जो है वो सेहत के लिए और इंसान के लिए बहुत ज़रूरी हैं। हर एक चीज़ में अल्लाह ताला ने फ़ायदा रखा है इंसान के लिए। तो आगे चलते हैं। ये मखलूक सारी, ये दुनिया हमारी, ये सारी खुदाई खुदा ने बनाई, यानी ये मखलूक जितने ये हमारे जैसे इंसान चल रहे हैं दुनिया में, ये दुनिया की जितनी भी आबादी है बनी नौह आदम है, ये आदम अलैहिस्सलाम की औलाद है जो आगे बढ़ती चली जा रही है और हम इंसान को अल्लाह ताला ने जो है वो पैदा किया एक दूसरे के लिए। जैसे जिस तरह जो है वो दर्द फरमाते हैं, फिर दर्द कहते हैं कि दर्द दिल के वास्ते पैदा किया इंसान को, वरना तात के लिए कुछ कम न थे करूँ बयान, यानी इंसान ही इंसान के जो है दुख दर्द का मदावा है, उसकी खुशियों का जो है वो ताल्लुक़ जो है वो इंसान के साथ है। चलते हैं नए अल्फाज की तरफ और देखते हैं कि उनको हमने कैसे पढ़ना है और किस तरह अदा करना है, उनके मानी क्या हैं। चश्मा, पहाड़ों से पानी निकलने की जगह, सहरा, रेगिस्तान यानी रेत का मैदान, जहान ये दुनिया, मखलूक दुनिया के तमाम लोग। चलते हैं इस सबक की मश्क की तरफ और देखते हैं कि इसमें जो है वो क्या क्या सवाल पूछे गए हैं और उनके जवाबात क्या हो सकते हैं। सवाल नंबर 1 है, ये सारी दुनिया किसने बनाई? जाहिर सी बात है, बड़ी सादा सी है, हर एक बच्चे को ये पता होना चाहिए कि ये पूरी दुनिया जो अल्लाह ताला ने बनाई है और वही इसको पैदा करने वाला है। सारी मखलूक को किसने पैदा किया? अल्लाह ताला ने पैदा किया है। सवाल नंबर 3 यानी जीम, दरख्त और पौधे किसने उगाए हैं? ये भी अल्लाह ताला ने ही उगाए हैं, जो ज़मीन से जो है दरख्त पैदा कर देते हैं और क्या क्या अजनास जो है वो हमारे लिए पैदा करते हैं। सवाल नंबर 4 यानी दाल है, अल्लाह ताला ने हमें कौन कौन सी नेमतें दी हैं? 4 के नाम लिखें। हवा, पानी, फल, दरख्त वगैरह हर एक चीज़ जो है अल्लाह ताला ने बनाई है, ये हमारे फ़ायदे के लिए हैं। फलों में भी हमारे लिए जो सेहत है, फ़ायदा है। हवा और पानी अगर ना हो तो हम जो है ज़िंदा नहीं रह सकते। ये सारी चीज़ें, ये नेमतें रब्बे कायनात ने पैदा की हैं। सवाल नंबर 2 है, नए अल्फाज दी गई मिसाल की तरह बनाएं। जैसे बनाई यानी बना, बेज़बा नून अल्फ ना, बना हमज़ा छोटी ये ही, बनाई। नीचे अल्फाज दिए गए हैं, अलिफ है, बसा, आगे हमने जो है वो लिखना हमज़ा छोटी ये ई, तो बन जाएगा ये बसाई। आगे है सजा और इसके आगे हमने हमज़ा छोटी ये ई लगा देना है, तो ये बन जाएगा सजाई। इसी तरह लगा के आगे हमने
حمزہ چھوٹی یہ ای لگانا ہے تو یہ لفظ بن جائے گا لگائی۔ اسی طرح منا کے آگے جو ہے حمزہ چھوٹی ہے ای، وہی حمزہ چھوٹی یہ بنا کر لگانا ہے تو یہ بن جائے گا۔ سوال نمبر 3 کی طرف چلتے ہیں اور جو ہے وہ دیکھتے ہیں کہ مثال میں الفاظ جو ہے وہ بنانے ہیں۔ ہم نے دیے گئے الفاظ کے ہم آواز الفاظ لکھیں۔ خدائی، جدائی، سارے، ہمارے، پیارے وغیرہ آ سکتا ہے، ڈھول، گول وغیرہ آ سکتا ہے۔ چلتے ہیں اگلے صفحے پر یعنی صفحہ نمبر 22 پر اور دیکھتے ہیں کہ یہاں کون سا سوال ہے اور اس میں کیا پوچھا جا رہا ہے۔ سوال نمبر 4 ہے عبارت پڑھیں اور غلط املا کے الفاظ کو درست کر کے لکھیں۔ یہ بڑا خوبصورت جو ہے وہ یہ سوال ہے اور اس سے ہمارا املا جو ہے وہ درست ہو سکتا ہے اور ہمیں یہ اس بات کا بھی صلاحیت ہم میں آ سکتی ہے کہ ہم نے جملہ کس طرح لکھنا ہے۔ یہ زمین، آسماں اللہ نے بنایا، یہاں پر آسماں عین الف آ کے ساتھ ہے، یہ غلط ہے، یعنی ہم نے لکھا ہے الف مد آ کے ساتھ۔ یہ زمین، آسماں اللہ نے بنائے ہیں۔ اسی طرح اگلے جو ہے جملے میں ہے چاند، تارے اور سورج بھی اللہ نے بنائے ہیں۔ یہاں پہ تارے جو لکھا گیا وہ توئے سے لکھا گیا، یہ غلط ہے، یہ تے کے ساتھ ہونا ہے، یعنی توئے کو ہم نے حذف کر دینا ہے، ختم کرنا ہے اور یہاں پر ہم نے تے لگا دینا ہے۔ تیسرے جملے میں ہے ہم سب اللہ کی مخلوق ہیں، اس میں مخلوق جو ہے وہاں پہ کاف لگایا کشش والا، جبکہ یہ کاف کینچی والا ہونا چاہیے، یعنی 2 نقطوں والا ہونا ہے، تو یہ ہمارا املا جو ہے وہ درست ہو جائے گا۔ اسی طرح 5ویں مختصر جو جملے میں لکھا گیا ہے وہ ہم سب کا مالک ہے۔ اب یہاں پہ مالک ہے تو صحیح لکھنے میں آواز لفظ ہے لیکن املا اس کا غلط ہے، یہاں پر ہم نے کاف کشش والا جو ہے وہ لگانا ہے، اس طرح ہمارا جو ہے وہ جملہ درست ہو جائے گا۔ یہاں کاف کینچی یعنی 2 نقطوں والا نہیں ہونا، قلقلے والا نہیں ہونا چاہیے، یہاں پہ کاف جو ہے وہ کشش والا ہونا چاہیے، تب ہمارا جملہ جو ہے وہ درست ہو جائے گا۔ سوال نمبر 5، دی ہوئی تصاویر سے متعلق بات چیت کریں اور بتائیں کہ اللہ تعالیٰ کی بنائی ہوئی یہ نعمتیں ہمارے کس کس کام آتی ہیں۔ درخت، اس میں ہمیں کون کون سی جو ہیں وہ ہمارے کس کام آ سکتا ہے، یعنی درخت سے ہمیں چھاؤں میسر ہوتی ہے، پھل میسر ہوتے ہیں اور اس کی لکڑی بھی ہماری جو ہے وہ ضرورت میں کام آتی ہے۔ اسی طرح سورج، اس سے حرارت بھی حاصل ہوتی ہے، روشنی حاصل ہوتی ہے، پانی ہماری پیاس بجھاتا ہے، کھیتوں کو سیراب کرنے کے کام آ جاتا ہے، اس سے بجلی بھی بنائی جا سکتی ہے۔ اسی طرح پھل جو ہے وہ ہماری جہاں ہماری بھوک کو ختم کرتے ہیں وہاں ہماری صحت کے لیے بہت ضروری ہیں۔ یہ تمام چیزیں جو ہیں ہماری اس میں فائدہ ہے اور یہ اللہ تعالیٰ نے ہمارے فائدے کے لیے پیدا کی ہیں۔ سوال نمبر 6 میں چلتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ اس میں کیا پوچھا جا رہا ہے۔ دیے ہوئے الفاظ کے تمام حروف کی آوازیں ادا کریں اور مثال کے مطابق ہم آواز حروف سے بننے والے الفاظ کو لکیر کی مدد سے ملائیں، یعنی جس حرف سے وہ لفظ بن رہا ہے، یعنی پہلا حرف ہم نے دیکھنا ہے کہ وہ ہم آواز کون کون سے ہیں۔ جیسے حلوہ، یہاں پہ ہے آ رہا ہے اور اسی کے مطابق جو ہے وہ ہاتھی، یا وہ بھی ہے کے ساتھ دونوں ہے، حلوے والی اور ہے ہاتھی والا دونوں ہم آواز ہے۔ زرافہ، اسی طرح زے اور سال کی آواز جو ہے وہ کم از کم ملتی ہے، تو اسی طرح آگے زرافہ آ گیا، ذخیرہ آ گیا، صابن سوا سے ہے اور سین اور سواد کی آواز کم بیش ملتی ہے، اس لیے سیب آ گیا۔ اس کے بعد تتلی اور توئے کی آوازیں جو ہے وہ ملتی جلتی ہیں، اس لیے تلتلی اور طلب آ جائے گا۔ اس طرح کینچی قاف کی آواز ہے، یہ قاف قلقلے والی، اور اس طرح کتاب کاف کاف دونوں کی آوازیں ہم جو ہے وہ ملتی جلتی ہیں، اس لیے جو ہے وہ ان کو کتاب کے ساتھ جو ہے ہم ملا دیں گے۔ سوال نمبر 7 ہے دیے ہوئے الفاظ درست تلفظ اور روانی سے پڑھیں۔ آسماں، جہاں، نہر، چشمے، چمکتا، لپکتا، مخلوق، خدائی۔ قواعد سیکھیں۔ اسم کی پہچان دیے ہوئے جملوں کو غور سے پڑھیں۔ اسد ہاکی کھیلتا ہے، فاطمہ دودھ پیتی ہے، نادیہ چڑیا گھر گئی، اسلم اسکول جاتا ہے۔ اب یہاں پہ جو سرخ جو ہے وہ رنگ میں دیے گئے الفاظ ہیں ان کو غور سے دیکھیے کہ یہ کیا ہے۔ ان جملوں میں کچھ الفاظ نمایاں دیے گئے ہیں جو کہ یہ ہیں، یعنی اسد، ہاکی، فاطمہ دودھ، نادیہ چڑیا گھر، اسلم اسکول۔ اسد، فاطمہ، اسلم اور نادیہ یہ افراد کے نام ہیں، یعنی فرد کے نام ہے، شخص کے نام ہے۔ دودھ اور ہاکی جو ہے وہ چیزوں کے نام ہے۔ چڑیا گھر اور اسکول جو ہے یہ جگہوں کے نام ہے۔ تو اس سے کیا ہے کہ یعنی وہ کسی بھی شخص، جگہ یا چیز کے نام کو ہم اسم کہہ دیتے ہیں، تو یہاں یہ سب جو ہے وہ اسم ہیں۔ سوال نمبر 8 دیے ہوئے جملے پڑھیں اور اسم کے گرد دائرہ لگائیں۔ یہ میری پینسل ہے، میز پر کتابیں ہیں، مسجد کو صاف کرو۔ اس میں پینسل، میز، کتابیں، مسجد یہ اسم ہیں۔ سوال نمبر 9
جدول میں سے اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کو تلاش کر کے لکھیں. یعنی یہاں پہ جو ہے وہ بے ترتیبی سے الفاظ جو دیے گئے ہیں، حروف دیے گئے ہیں، ان کو ملا کر ہم نے جو ہے وہ نعمتوں کا تلاش کرنا ہے. جیسے یہ چاند ہے، پھر اس کے بعد پانی ہے، پھر جو ہے وہ سورج ہے، پہاڑ ہے، پھل ہے، پھول ہے، رات ہے، دن ہے اور جانور ہے. یہ اپنے پینسل سے دائرے لگانے ہیں کہ کن کن حروف سے یہ الفاظ جو ہے وہ بنتے ہیں. یہ بہت اچھی مشق ہے. اس کو کرنے سے بچوں کو جو ہے وہ جوڑ اور توڑ آ جاتے ہیں اور ان کے ہیجے بھی درست ہو جاتے ہیں. سوال نمبر 10 ہے، سبق میں دی ہوئی نظم کو زبانی یاد کریں اور ساتھیوں کے ساتھ روانی اور ترنم سے پڑھیں. اس سے یہ ہوتا ہے جب ہم یہ کلاس میں یا جماعت میں اس کی پریکٹس کروائیں گے، مشق کروائیں گے کہ بچوں کو جو ہے وہ کھڑا کر کے ترنم کے ساتھ پڑھنے کے لیے کہیں گے، تو ایک تو ان کے اندر جو ہے وہ خود اعتمادی پیدا ہوگی اور ساتھ ساتھ میں جو ہے وہ ان کا تلفظ بھی درست ہو جائے گا. سوال نمبر 11 ہے، گروہی صورت میں ایک خوبصورت چارٹ بنائیں جس میں زمین، سورج، چاند، ستارے اور درخت دکھائے گئے ہوں. اس کو موضوع عنوان بھی دیں. یہ سب اللہ تعالیٰ نے بنائے ہیں. امید ہے آج کا سبق آپ کو اچھی طرح یاد ہو گیا ہوگا. پھر ملیں گے ایک نئی ویڈیو اور نئے عنوان کے ساتھ. تب تک اجازت دیجیے. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں. اللہ حافظ.